بہترین شاعر ہیں. اپنے سامع کو شعر کے طلسم میں جکڑ لینے کا ہنر یہ خوب جانتے ہیں. بے شک فرماتے ہیں کہ سخن کے شوق میں توہین حرف کی نہیں کی, سخن کے شوق میں توہین حرف کی نہیں کی, کہ ہم نے داد کی خواہش میں شاعری نہیں کی. بھرپور تالیوں میں استقبال کیجیے عرفان ستار صاحب. شرمندہ ہوں مہمانوں کے بعد, اور وہ مجھے راشد شاہ نے بتایا کہ جواد کی شرارت تھی, تو بہرحال چھوٹا بھائی ہے تو ٹھیک ہے. داد دے دے کے گلا بیٹھ گیا. اتنا کچھ, اور میرا خیال ہے جتنے مشاعرے یہاں پڑے ہیں اتنا بھرپور ایک تسلسل کے ساتھ جب دوسرا دور شروع ہوا ہے تو ایک سے ایک, بالکل اس میں کوئی شک نہیں. اور مجھے خوشی یہ ہوئی کہ آج رفیع نے, افضال نے بہت جم کے پڑھا دل سے, تو وہ بہت لطف آیا. اور مہمانوں سے میں پوچھوں گا کہ دیکھیں ہمارے یہاں کے کینیڈا کے شاعر اور کس معیار کا شعر کہتے ہیں. بہرحال بہت وقت ہو گیا, ایک چونکہ بالکل تازہ تین چار شعر ہیں وہ, اور ایک غزل سنا کے میں اجازت چاہوں گا. یہ صرف اس لیے کہ بالکل تازہ ہیں, کہیں پڑھیں صاحب. کسی بھی رنگ کا پیکر کا انعکاس نہ ہو, کسی بھی رنگ کا پیکر کا انعکاس نہ ہو, وہ آئی نہ ہوں جسے روشنی ہی راس ہو. کسی بھی رنگ کا پیکر کا انعکاس نہ ہو, وہ آئی نہ ہوں جسے روشنی ہی راس نہ ہو. اسے ایک رات کو یوں عمر پر محیط کیا, ایک رات کو یوں عمر پر محیط کیا کہ جیسے پوری کہانی ہو اقتباس نہ ہو. ایک رات کو یوں عمر پر محیط کیا کہ جیسے پوری کہانی ہو اقتباس نہ ہو. یہ خود اذیتی, یہ بے دلی, یہ کم سخنی, یہ خود اذیتی, یہ بے دلی, یہ کم سخنی, یہ حال ہوتا ہے جب رنج کا نکاس نہیں. یہ خود اذیتی, یہ بے دلی, یہ کم سخنی, یہ حال ہوتا ہے جب رنج کا نکاس نہ ہو. اور سب رفیع کی نظر کر رہے ہیں تو میں کیوں نہ کہوں کہ غزل میں رمز و کنایا بہت ضروری ہے. غزل میں رمز و کنایا بہت ضروری ہے, یہی تو حسن ہے غم کا کہ بے لباس. غزل میں رمز و کنایا بہت ضروری ہے, یہی تو حسن ہے غم کا کہ بے لباس. مجھے تو ایسے ہر ایک آدمی پہ حیرت ہے, مجھے تو ایسے ہر ایک آدمی پہ حیرت ہے جو ایسے دور میں زندہ تو ہو اداس. مجھے تو ایسے ہر ایک آدمی پہ حیرت ہے, مجھے تو ایسے ہر ایک آدمی پہ حیرت ہے جو ایسے دور میں زندہ تو ہو اداس. کسی بھی رنگ کا پیکر کا انعکاس نہ ہو, وہ آئی نہ ہوں جسے روشنی ہی راس نہ ہو. یہ خود اذیتی, یہ بے دلی, یہ کم سخنی, یہ حال ہوتا ہے جب رنج کا نکاس. یہ بھی آپ لوگوں کے لیے تازہ ہوگی راشد. اب اس پہ ایک نظر ناقدانہ چاہتا ہوں, اب اس پہ ایک نظر ناقدانہ چاہتا ہوں. میں اپنا خواب کسی کو دکھانا چاہتا ہوں, اب اس پہ ایک نظر ناقدانہ چاہتا ہوں, اب اس پہ ایک نظر ناقدانہ چاہتا ہوں. میں اپنا خواب کسی کو دکھانا چاہتا ہوں, تو اپنی آگ میری لو سے متصل کر دے, تو اپنی آگ میری لو سے متصل کر دے, میں ایک شب کے لیے جگمگانا چاہتا ہوں.
روحانی آگ میری لو سے متصل کر دے. میں ایک شب کے لیے جگمگانا چاہتا یہ بات تجھ کو بتانے لگا ہوں آخری بار. یہ بات تجھ کو بتانے لگا ہوں آخری بار. میں چاہتا ہوں تجھے والہانا چاہتا ہوں. بات تجھ کو بتانے لگا ہوں آخری بار. میں چاہتا ہوں تجھے والہانا چاہتا ہوں. میں اپنے آپ کو بالکل نہیں پسند آیا. میں اپنے آپ کو بالکل نہیں پسند آیا تو خود کو توڑ کے پھر سے بنانا. میں اپنے آپ کو بالکل نہیں پسند آیا. میں اپنے آپ کو بالکل نہیں پسند آیا تو خود کو توڑ کے پھر سے بنانا چاہتا ہوں. تیرے گریز کی عادت نہیں پڑی ہے ابھی. تیرے گریز کی عادت نہیں پڑی ہے ابھی. کبھی کبھار تیرے پاس آنا چاہتا ہوں. تیرے گریز کی عادت نہیں پڑی ہے ابھی. کبھی کبھار تیرے پاس آنا چاہتا ہوں. میں خود سے دور بہت دور جا بسوں گا کہیں. میں خود سے دور بہت دور جا بسوں گا کہیں. یہ طے تو کر ہی چکا ہوں بہانا چاہتا ہوں. تو کر ہی چکا ہوں بہانا چاہتا ہوں. اسے دیکھے گا کہ میں بجھ رہا ہوں جلا لو کوئی دیا مجھ سے. میں بجھ رہا ہوں جلا لو کوئی دیا مجھ سے. میں اپنی روشنی آگے بڑھانا چاہتا ہوں. جلا لو کوئی دیا مجھ سے. میں اپنی روشنی آگے بڑھانا چاہتا ہوں. میں بجھ رہا ہوں جلا لو کوئی دیا مجھ سے. میں اپنی روشنی آگے بڑھانا چاہتا ہوں. اور برون ذات کسی سے نہیں ہے خوف مجھے. برون ذات کسی سے نہیں ہے خوف مجھے. میں اپنے آپ کو خود سے بچانا چاہتا ہوں. برون ذات کسی سے نہیں ہے خوف مجھے. کیا کہنے قرآن بھائی. میں اپنے آپ کو خود سے بچانا چاہتا ہوں. اور کہیں ہے کیا کوئی جائے پناہ دل زدگاں. کہیں ہے کیا کوئی جائے پناہ دل زدگاں. میں اب سکون سے آنسو بہانا چاہتا ہوں. کہیں ہے کیا کوئی جائے پناہ دل زدگاں. میں اب سکون سے آنسو بہانا چاہتا ہوں. قرار پائے گا جب روح عصر میرا سخن. قرار پائے گا جب روح عصر میرا سخن. میں اپنے ہوتے ہوئے وہ زمانہ چاہتا ہوں. قرار پائے گا جب روح عصر میرا سخن. میں اپنے ہوتے ہوئے وہ زمانہ چاہتا ہوں. اور بدن کا حق تو ادا کر چکا بہت عرفان. بدن کا حق تو ادا کر چکا بہت عرفان. بس اب تو روح کا کوئی ٹھکانہ چاہتا ہوں. اب اس پہ ایک نظر ناقدانہ چاہتا ہوں. میں اپنی روشنی آگے بڑھانا چاہتا ہوں. میں بجھ رہا ہوں جلا لو کوئی دیا مجھ سے. میں اپنی روشنی آگے بڑھانا چاہتا ہوں. جو روشنی آپ کے مصروں نے یہاں پہ اجاگر کرتی ہے. کلام پڑھتے ہیں مونٹریال والے یا